را سوی را سوی. السلام علیکم. ہاں جی اس راغلی ہو مرغان تانگائے. اجمل الدین اجمل سے دارہ تو ہے اجی سنگھ دی مرغان سے ترالی بس مو انجوائمنٹ ہوا کو لگا کو سلی تو جھور کو کرا یو بولا کو دی پروگرام مر کو جھور پچھا نہ ہوتی مو تا نوٹ کو شو دے کال کو سر بن میرو شو او خپل انجوائمنٹ ہوا کو دیر ما اجمل الدین سے دیر ما خور از ولا رہی اختر مبارک شاہ زید مال سے تا دا مبارک حامد اونو مخروڑو صحیح مخروڑو سلو مشم کی دی ویڈیو نہیں کی سلو موشن میں ہائے کلی خبس کلی دی ڈنگ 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 ہر چپ جان دلی دی ڈنگ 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 رشتہ دے سنی تمام ڈنگ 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 ڈنگ